दिलदार पाकिस्तान की उर्दू अदब पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। सिलसिला है ऋषि नामे का। कश्मीर के सूफ़ी शायर नूरुद्दीन ऋषि का कलाम, कुछ उनके बारे में मालूमात जो कि हमने आपको पिछली 2 पॉडकास्ट में फराहम की हैं, उसी को हम आगे बढ़ाते हैं। उनका कलाम जो है, ख़ास तौर पे शायराना जो कलाम है, उसका उर्दू तर्जमा किया है ताउस पनहाल ने। ये तो आपको बताया था कि शेख नूरुद्दीन ऋषि, जिन्हें कश्मीर के अवाम नंदा ऋषि के नाम से पुकारते हैं, अपने ज़माने के मारूफ आलम और सूफ़ी बुज़ुर्ग थे, इसलिए उन्हें शेखुल आलम के खिताब से भी याद किया जाता है। नंदा ऋषि ने कश्मीर में तबलीग इस्लाम के लिए बेमिसाल काम किया और अपनी तालीमात को फैलाने के लिए शायरी को भी ज़रियाए इजहार बनाया। अलमदार कश्मीर, शेखुल आलम, सुल्तानुल आरफीन, नंदा ऋषि और रोमे कश्मीर, ये वो अलक़ाब और खिताबात हैं जिनसे अहले कश्मीर हज़रत शेख नूरुद्दीन ऋषि को तकरीबन 500-600 साल से याद करते चले आ रहे हैं। इन 5-6 सदियों में कई इनकलाब आए। कश्मीर ने मकामी बादशाहों, अफ़गानों, सिखों और डोगरों की हुक्मरानी के ज़माने देखे और हर ज़माने में कश्मीर के लाखों अक़ीदतमंद हज़रत शेख नूरुद्दीन ऋषि के नाम की माला जपते रहे। एक गवर्नर ने हज़रत शेख के नाम का सिक्का भी जारी किया, क्योंकि कश्मीरी पंडितों और मुसलमानों के दिलों में अलमदार कश्मीर सिक्का बैठा हुआ था। वो कश्मीर की एक ऐसी इलामत बन गए हैं जिसकी क़ुव्वत तारीख से ज़्यादा जानदार साबित हुई है। उनकी हयात और तालीमात से मुतालिक किताबें और रसाले शाया हुए, लेकिन उर्दू ज़ुबान उनकी कश्मीरी शायरी के मंजूम तराजम से भी अभी तक महरूम रही है। इसकी एक वजह ये भी हो सकती है कि हज़रत शेख नूरुद्दीन ऋषि के जो दोहे और मुख्तसर नज़में 5 सदियों के सफ़र में सीना बसीना हम तक पहुँची हैं, और कश्मीरी ज़ुबान का कोई मौजू रस्मुल हिज़्ज़ ना होने की वजह से या ज़ुबान की तब्दीलियों के सबब इस नशेब फराज से उन्हें गुजरना पड़ा है, वो खुद एक मुअम्मा है जिसे सुलझाए बगैर उन्हें किसी दूसरी ज़ुबान में मुंतकिल करना इंतहाई मुश्किल काम है। इसके साथ साथ हज़रत शेख नूरुद्दीन ऋषि की हयात और उनके अहद के बारे में हमारे लिए ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात यूँ भी ज़रूरी हैं कि उनका दौर कश्मीर में इस्लाम की तबलीग व अशात और इस्लामी मुआशरत के क़याम की कोशिशों का ज़रूरी दौर भी था। कुलियात शेखुल आलम के मुरत्तब लिखते हैं, हज़रत शेख की तालीमात और उनकी हयात की तफ़हीम के लिए उनकी शायरी का मुताला लाज़मी है। कश्मीरी अदब की तारीख़ के मुसन्निफ़ रोतार रहबर के बकौल बाबा नसीरुद्दीन का ये मिसराए तारीख़ के साथ साथ इस तारीख़ी हकीकत का शायराना इजहार भी है कि शेखुल आलम ज़िंदगी या अपनी ज़िंदगी का अजीम मिशन पूरा करके इस दुनिया से रुखसत हो गए। ये मिशन क्या था? उसे कश्मीर के पंडित इंसानी दोस्ती का आफाकी मिशन कहते हैं। कश्मीर के मुसलमानों के नज़दीक यही मिशन इस्लाम के आफाकी पैगाम की तबलीग का वो मिशन था जिसके तहत हज़रत शेख के हाथों लाखों गैर मुस्लिम हल्का बगोश इस्लाम हुए, और जो लोग अपने मज़हब पर कायम भी रहे उन्हें भी हज़रत शेख के सरखील रेशियाँ होने पर यकीन कामिल रहा है। ऋषि असल में संस्कृत ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके माने दीदावर शायर हैं। कश्मीर में इस्लाम से पहले इस लफ्ज़ का अतलाक़ उन नेक और परहेज़गार लोगों पर होता था जो दुनिया को छोड़कर जंगलों और गुबाओं में इबादत करके ज़िंदगी के दिन गुजारते थे। लेकिन मुसलमान सूफिया और औलिया के नज़दीक ऐसे दीदावर लोग अपनी नज़र का नूर उस शम्मा से लेते हैं जिसने 40 बरस तक गारे हिरा में उजाला किया। और प्रोफेसर मोहम्मद अब्दुल्ला शेदा साहब के अल्फाज में शेख कामल हज़रत नूरुद्दीन ऋषि ने इसीलिए एक अरसे तक तज़किया नफ्स के ज़रिए अपने आप को उस कार्य अजीम के लिए तैयार किया जो दावत दीन के सिलसिले में उनके पेश नज़र था। पहले खित्ता कश्मीर की नफ्सियात का तकाजा भी यही था, क्योंकि यहाँ के लोग जिस किस्म की मजहबियत के खुगर थे और रेशियत का जो तरीका उनके रगोपे में बसा हुआ था, उसका ख्याल रखे बगैर तबलीग दीन का कोई तरीका मौसर नहीं हो सकता था। दूसरी बात जिसकी तरफ बाबा दाऊद खाकी ने इशारा किया है वो आपका ओवैसी होना है, यानी सूफिया कराम के उस गिरोह से ताल्लुक़ रखते थे जो ओवैसी कहलाते हैं। ओवैसी किसी पीरे तरीक़त से बैत नहीं होते, बल्कि बराह रास्त हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रूहानी फैज़ हासिल करते हैं। हज़रत उवैस कर्नी हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नादीदा आशिक थे, जिनके बारे में हज़ूर ने फरमाया था कि मुझे यमन की तरफ से नफ्स इलाही की खुशबू आ रही है। हज़रत शेख के मिशन के सिलसिले में
یہ بات ذہن نشین کرنا ضروری ہے کہ کشمیر میں شیخ العالم کے زمانے میں تبلیغی کام زور و شور سے جاری تھا، اور ان تبلیغی سرگرمیوں پر عمل کرنے کے لیے دو طریقے میسر تھے۔ ایک طریقہ وہ جسے پیار و محبت اور گفت و شنید کا طریقہ کہہ سکتے ہیں، دوسرا وہ جسے زور زبردستی، جبر اور تلوار کا راستہ کہا جا سکتا ہے۔ اچھے اور سچے دینداروں اور بزرگوں نے پہلے راستے ہی کو اپنایا ہے۔ غرض سماجی ماحول میں جو کھچاؤ اور تناؤ موجود تھا، اچھے اور سچے مسلمانوں نے یہی طریقہ روا رکھا۔ نندا رشی کی عظیم شخصیت میں اتنا تنوع اور پھیلاؤ تھا کہ اگر ایک طرف بادشاہ وقت کو آپ کے جنازے میں شرکت کے لیے جانا پڑا، تو دوسری طرف عوام کا دل جیتنے کے لیے ایک گورنر کو آپ کے نام پر شاہی سکہ جاری کرنا پڑا۔ کردار نگاری کا ایک وظاہر بے ضرر طریقہ یہ بھی ہے کہ عظیم شخصیتوں کو چلتے پھرتے، محسوس کرتے، جیتے جاگتے انسانوں کے زمرے سے نکال کر اس انداز سے پیش کیا جائے گویا انہیں عام انسانوں کی عام زندگی سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ یہ حربے ہمارے بعض مورخوں نے نندا رشی پر بھی آزمائے ہیں، لیکن آپ کے کلام سے چھن چھن کر ظاہر ہوتی ہوئی مخلوق خدا کی ہمدردی اور حرص و ہوس، ظلم اور لالچ کے خلاف پرزور احتجاج کی وجہ سے یہ حربے پوری طرح کامیاب نہیں ہوئے۔ اب ہم چلتے ہیں ان کے کچھ چیدہ چیدہ شعروں کی طرف۔ آج ہو جو کل ہو نہ سکے گا، آج کرو تو بھرو گے کل، آج جو بیج یہاں بوؤ گے کل کو ملے گا اس کا پھل۔ گھر کے استحکام کی دھن میں دبلے ہوئے جاتے ہو کیوں، اس چکر سے نکلو اپنے جسم کا بھی دیکھو کسبل۔ پانچ حواس جھکے سجدے میں، پانچ حواس جھکیں سجدے میں، دل کی نماز انمول نماز، جن سے خلا و ملا مل جائیں وہ سچے دو بول نماز۔ آپ سے کہا تھا کہ چیدہ چیدہ اشعار، ہو سکتا ہے کہ آپ کو ایسا محسوس ہو کہ وہ پہلے اشعار جو ہیں ان کا ردم دوسروں کے ساتھ نہ ملے۔ ویسے بھی جب ترجمہ کیا جاتا ہے تو دوسری زبان میں کافی مشکل ہو جاتا ہے اس شعر کا وزن رکھنا۔ یہی نماز ہے جس سے ٹلیں گے بھوت پریت کے ستائے، اسی سے دودھ پہ بالائی کی موٹی تہ جم جائے، اسی سے جنت کے دروازے بھی تجھ پر وا ہوں گے، اسی دنیا اور اگلے جہاں میں تجھ کو نماز بچائے۔ ساتھ یہی کچھ جائے اس پر کم ہے جتنا کیجیے ناز، سوموں سلوات کی پابندی کر تیری پونجی روزہ نماز، ایک دن جان کی کھینچا تانی ہوگی بھائی عزیز احباب، غسل تیری میت کو دیں گے روئیں گے سب سینہ گداز، گیلے تن کو کفن میں لپیٹے اچھے برے ہوں گے ہمراہ، تجھ کو اکیلا چھوڑ آئیں گے ایک میدان میں دور دراز، تجھ کو ہے معلوم یہ باتیں سب کچھ تیرے سامنے ہے، خبر نگل گئی کتنوں کو اور جاں سے گئے کتنے جاں باز، دل پر قابو رکھ نہ سکا میں اپنے مقام سے دور ہوا، یہ کس دھوکے باز کے ہاتھوں تیرا شیشہ چور ہوا، کن کن جتنوں سے میں نے اس جسم کو قابو میں رکھا، شیر و شکر سے بہلایا تب اسے سفر منظور ہوا، آخر آمنا سامنا ہوگا آئے گا وہ سخت مقام، جب اعمال کو پوچھا جائے گا لے لے کر میرا نام، روز جزا کی حشر گھڑی بس میری آنکھیں برسیں گی، مجھ بدنام کے یہ اعمال ہیں کیا ہوگا میرا انجام، اجلا تن سنبھلا بھی گیا اور اڑ بھی گیا بگیا سے کاگ، پہاڑ کی دھوپ بھی ٹھنڈی پڑ گئی، گھاٹ لگے ہیں پو اور ماگ، پاپ کی گٹھڑی بوجھل ہو گئی، دور ہوئے ساحل اور بھاگ، گڑ کی مکھی بن کر میں نے اجلے تن کو دیا تیاگ، اپنی انا کس کے سر تھوپوں میری ڈٹائی میرے بھاگ۔ یہ اشعار آپ کو اور بھی اچھے لگیں گے۔ دوسرے اشعار جو ابھی سنے آپ نے، دھن دولت سے اتنی رغبت ٹھیک نہیں اے دنیا دار، ایسی روش اپنا لے تجھ کو ہو یاران نبی سے پیار، اس منزل پر ہیبت طاری ہوگی کانپ اٹھیں گے لوگ، اس منزل پر بخشے جائیں گے تو فقط نماز گزار، راجاؤں کے اونچے برج فصیلیں اور سنگین شہر، خاک ہوئے اب حاکم باقی اور نہ ان کے راج نگر، شاہ سکندر جیسے مہاراجے آئے اور راج کیا، سوچو تو ان سمراٹوں نے کیا کچھ اپنے ساتھ کیا، اس ہریالی کے نیچے ایک فرش ہے قبرستانوں کا، ہم سے پہلے ہم جیسے کتنے ہی لوگ اے بابا۔ یہ اگلے دو شعر ہیں، سانپ سے دو ایک ہاتھ بھی انسان بھاگے تو شاید بچ جائے، کوس کے فاصلے تک ممکن ہے انسان شیر سے جان چھڑائے، قرض چکانا ہو تو کسی کو ایک برس تک بھی ٹرخائے، لیکن موت سے پلک جھپکنے کی مہلت بھی نہیں مل پائے۔ یہ اگلے اشعار آج کل کے زمانے میں بھی بہت ریلیونٹ ہیں۔ رنگ برنگے بڑھیا چاول کیسر ملے تیرے پکوان، ہضم نہ کر پائیں جو فرشتے دل بے سمائی تیری جواں، کلیے دو پیازے میٹھی گوشت اور گھی میں تیرتے یہ رشتے،
یہ سب کچھ کھا پی کر بھی کہلاتے ہو اللہ والے، سنو میاں اس نفس کی بلی کو جو پالتے پھرتے ہو، نعمت کے برتن مردار کرے گی اب بھی اسے ٹوکو، 4 دنوں کی ظاہرداری اور باطن سے یہ غفلت، چاہو تو ان 4 دنوں میں حاصل ہو تم کو جنت۔ پیٹ کی پوجا چھوڑ کے جس نے جسم کو قابو میں رکھا، اس نے اپنے من کو اجالا، اس کا دل بیدار ہوا۔ رمضان شروع ہو رہا ہے تو یہ آخر میں کچھ اشعار جو ہیں آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ جس نے بغض اور غصے کی جڑ کاٹ دی اس کا کیا کہنا، وہ مردوں میں پگڑی والا اس کا ترا ہے اونچا، پیارے نبی کا کھانا پینا سوچا بھی ہے کیسا تھا، آپ نے 3 دنوں کے وقفے سے روزہ افطار کیا، آپ کی نظروں میں یہ دنیا نیک عمل کی کھیتی تھی، پائے مبارک سو جاتے تھے، ایسی عبادت آپ نے کی، نفس کو ایسی ہوا لگی ہے، میں خاشاک کو چنگاری، خاک کے نیچے اس خاشاک میں آگ لگی تو پھر نہ بجھی۔ ہمارا ای میل ایڈریس ہے dildarpakistan@hotmail.com۔ Until next time, take care. God bless. اللہ حافظ۔